अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और जिस तरह पाकिस्तानियों मेरी कोशिश होती है कि मुसद्दक़ा सबूतों के साथ जो है वो बात की जाए, तो आज मैं एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो और लेकर सामने आया हूं। और एक हवाले से अगर देखा जाए तो ये इंतज़ामी हवाले से भी बड़ा अहम है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट के जो वाज़ेह हिदायत हैं उनकी जानब से वाज़ेह तौर पर अहकामात दिए गए, उसकी भी धज्जियाँ उड़ाई गई। और ये कहीं और नहीं, ये NHA, जी हाँ, नेशनल हाईवे अथॉरिटी, जो सफ़ेद हाथी बन गया है। किस तरह बन गया है, लोग वहाँ क्यों आते हैं और वहाँ पर किस तरह का जो है वो करप्शंस और किस तरह के स्कैंडल सामने आ रहे हैं, वो यकीनी तौर पर सवालिया निशान है। यहाँ पाकिस्तानियों, मैं सबसे पहले तो ज़िक्र करना चाहूँगा उन 42 अफसरान का जिसमें से जो है वो मुख्तलिफ़ औक़ात में जो NHA से गए और फिर NHA में वापस आ गए। जी हाँ, मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि 42 यानी 1 2 3 4 नहीं, 42 अफराद जो है वो डेपोटेशन पर जो है वो NHA में आए हैं। और NHA में डेपोटेशन पर क्यों आते हैं? ये सीधी सीधी माल प्रैक्टिसिंग है। यानी NHA में आने के बाद उनकी तनख्वाहें दुगनी हो जाती हैं, उनको जो है वो एडवांस में जो हाउस रेंट जो है वो ले लिया जाता है, और उसके अलावा जो दीगर खांचे हैं वो अलग से हैं। इनमें से बड़े बड़े नाम हैं जनाब जो मुख्तलिफ महकमों में काम कर रहे हैं। मैं सारी तफसील तो आपसे शेयर नहीं कर सकता, सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि इसमें जनाब जो मेंबर फाइनेंस आए हैं उनका भी बड़ा इम्पॉर्टेंट किरदार है। वो पहले इधर थे जनाब मज़र शाह साहब CDA में भी मेंबर थे, और उस हवाले से उन पर इंक्वायरियाँ और अगर दीगर गैर जानबदाराना तहकीकात की जाएँ तो मज़र शाह के हवाले से मुबैना तौर पर करोड़ों नहीं अरबों रुपए के जो स्कैंडल्स हैं उनके खुरे उन तक जाते हैं। और फिर उसके बाद एक लंबी लिस्ट है जिसमें खानसामा जो है वो भी डेपोटेशन पर आया हुआ है। यानी ग्रेड 21 से लेकर जो है वो खानसामा तक जो हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं। और यहाँ मैं पाकिस्तानियों आपको ये बताना चाहूँगा, मेरे पास जो सबूत हैं उन मुसद्दक़ा सबूतों की रोशनी में जो दीगर स्कैंडल हैं उनको तो आप एक तरफ रहने दें। यानी यहाँ पर तो जनाब जो है वो GM है जो इस वक्त इससे पहले चले गए थे और फिर वो दोबारा जो है वो GM के ओहदे पर आकर बैठे हैं। एक ज़हर शाह साहब हैं जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में थे, दरमियान में एक और वजारत में चले गए, वो भी फिर आके यहीं पर आ गए जनाब। और मेंबर फाइनेंस का मैंने आपको बता दिया है। और इसमें ख़ास तौर पर जो GM है जप्पा साहब, ये माशाल्लाह 5-7 भाई हैं और इनके हवाले से शायद ये चीज़ों को बेहतर समझते हैं। तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि बेहतर समझना एक अलग बात है, लेकिन बार बार डेपोटेशन लेना जो है वो ठीक नहीं है। वो भी डेपोटेशन पर जो है वो आए हैं, उनको चाहिए कि जो वहाँ पे ख़ास तौर पर बड़े पैमाने पर जो वहाँ पर NHA के अंदर करप्शन हुई है, जो अरबों रुपए की करप्शन है, उनके हवाले से ज़रूर जो है वो पता किया जाए। चक्री रिकॉर्ड रूम के नाम पर बोगस जो है वो बिलिंग हुई, उस रिकॉर्ड को चेक किया जाए, ये बड़ा ज़रूरी है। ये ज़ीशान MS और एम्प्लॉय बिजनेस के जो ख़ास तौर पर हमज़ा हैं, उन्होंने किस तरह जो है वो एक स्टोर कीपर माहर बख्श के फ्रंट मैन के तौर पर वो आगे आए, उनकी तफसीलात को चेक करना बड़ा ज़रूरी है। उसके अलावा मैंने पहले जो जिक्र किया था डिप्टी डायरेक्टर अजीम खान और मक्खन जो है उनकी मुबैना मिली भगत के हवाले से, वो तहकीकात तो दूर की बात है, वो कर्नल रिटायर्ड मरहूम सलमान ने करोड़ों रुपए के जो है वो करप्शन चार्जेस की एक इंक्वायरी की थी। कैंप ऑफिस और रेस्ट हाउस के सामान में मुबैना गबन और जैली एक्शन के हवाले से उस पर लूट मार करने वाला जो है वो शख्स अब भी वहीं पर जो है वो बैठा है। ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है। और यहाँ पाकिस्तानियों में ये भी आपको बताना चाहूँगा कि जो बुनियादी तौर पर जो है वो शकील जप्पा साहब जो वहाँ पर बैठे हैं GM, इससे पहले भी वो थे, चीज़ों को समझते हैं। शायद अशरफ तारड़ साहब से मैं कहूँगा जो इससे पहले चेयरमैन रहे और कुछ लोगों की उन्होंने इंक्वायरियाँ लगाई कि वो देखें कि NHA के अंदर ये क्या हो रहा है। ये और जो 42 लोग हैं ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है, बड़ा सवालिया निशान है। मैं मेरे पास सामने जो लिस्ट पड़ी है
وہاں LDC سے لے کر جناب پتہ نہیں کس کس محکمے سے آئے ہیں جناب، وہاں پہ پٹواری تک جو ہے وہ گورنمنٹ آف گلگت بلتستان سے یہاں پہ مصروف تشریف لے آئے ہیں کہ جناب NHA میں جانا بہت ضروری ہے۔ اور NHA کے اندر ایک اور بہت بڑا سکینڈل جو ہے وہ سر اٹھائے کھڑا ہے، وہ ہے NHA کے حوالے سے جو ان کا ہاؤسنگ کا پروجیکٹ ہے، اس میں یہ خود جو NHA کے ملازمین ہیں ان کو ڈیلیور تو نہیں کر سکے، بلکہ اس میں جو ممبر ہیں، جو اس کی سوسائٹی کے کرتا دھرتا ہیں، وہ خود ہی جو ہے وہ پراپرٹی ڈیلرز جو ہیں وہ بن کر وہ پلاٹ بیچنے کا دھندا ان کا عروج پر ہے، زمینوں پر کس طرح قبضے ہوئے، اس پر میں الگ سے پروگرام کروں گا کیونکہ یہ اربوں روپے کا ایک اور بڑا سکینڈل ہے۔ فی الحال جن سکینڈلز کی میں نے بات کی ہے، اور یہ 42 لوگ جو ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں جس کی لسٹ میرے سامنے ہے، اور سکرین پر بھی یہ آپ لسٹ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اس میں ظاہر شاہ بھی جو ہے وہ شامل ہیں، دیگر لوگ بھی ہیں، اس میں پٹواری، کک اور کلرک تک جو ہیں وہ ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں۔ اور یہ کیوں ضروری ہے ڈیپوٹیشن پر آنا؟ اور مختلف محکموں سے آئے ہیں جناب، اسپیشلی جو ہے وہ سفارش کروا کر، کہیں دباؤ دلوا کر، اور ان کا مقصد صرف اور صرف جو ہے وہ NHA میں آنے کا ایک ہی ہے کہ مال پریکٹسنگ جو ہے وہ کی جائے، مبینہ طور نہیں یقینی طور پر۔ یہ جو 22 وہ تو پھر سمجھ میں آتی ہے، یعنی 22 سے 30 افسران کے درمیان ایک لسٹ گئی جس کو مزید تحقیقات کیا گیا، تو فیڈرل امپلائز گورنمنٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشنز کے حوالے سے سیکٹری نے آج خود نوٹس لیتے ہوئے ان 32 لوگوں کو جو ہے وہ واپس ان کے محکموں میں بھیج دیا گیا، لیکن دوسری جانب NHA میں 42 لوگ جو ہیں وہ ڈیپوٹیشن پر رکھے گئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کی کھل مخلہ خلاف ورزی کی گئی۔ جناب میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے یہ ضرور کہوں گا، میں خاص طور پر وزیر اعظم کو یہ کہوں گا، اور میں کابینہ کے جو نگران کابینہ کے اراکین ہیں ان سے یہ کہوں گا کہ حضور آپ تھوڑے عرصے کے لیے ہیں، 8 فروری کو انتخابات ہوتے ہیں اور اقتدار کی منتقلی کا معاملہ چلا جاتا ہے، تو یہ جو 42 افسران آپ نے رکھے ہیں جو اربوں روپے کا جو مبینہ طور پر جو ہے یہاں پر لوٹ مار کرنے کے لیے آئے ہیں، یہ آپ کے گلے کا ہار بن جائیں گے، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ اور وہ یہ اس لیے بھی بڑا ضروری ہے، جو کچھ اس نگران حکومت کے دوران ہو رہا ہے، یہ ایک ایک لفظ اور کرپشن کے جو سکینڈلز ہیں وہ سکرین کا حصہ ہیں۔ یہ شاید پاکستان کی تاریخ کی پہلی نگران حکومت ہوگی کہ جس میں تعینات ہونے والے لوٹ مار کرنے والوں کی ایک ایک تفصیل جو ہے وہ جمع ہو کر جو ہے وہ نہ صرف جائے گی بلکہ پھر ان سب کو جواب دینا ہوگا، پارلیمان کو ان کو وہاں پہ بھی جواب دینا ہوگا، ان کو اداروں کے سامنے بھی جواب دینا ہوگا، اور وہاں پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں پھر کوئی جواب نہیں ہوگا۔ موجودہ افسران NHA کے سن لیں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ ممبر ایڈمن صاحب جو ہیں ان کے بارے میں تو اس حد تک کہا جاتا ہے کہ یہ جو مبینہ مافیا ہے جس کا میں نے ذکر کیا ہے، عظیم اور یا دیگر لوگ، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ان کے گھر کو چلا رہے ہیں، ہم ان کے اخراجات چلا رہے ہیں، یہ کیا بیچتے ہیں۔ اور مجھے تو آج پتہ چلا کہ جناب وہ سہیل آفتاب صاحب انفارمیشن گروپ والے، حضور آپ بھی ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ خود ڈیپوٹیشن پر بیٹھے ہیں، اسی لیے آپ اس کرپٹ مافیا کو بچانے کے لیے بار بار دباؤ ڈلواتے رہے، مجھے فونیں کرواتے رہے، اور آپ کے کچھ کرندے جو ہیں وہ فون پہ مجھے دھمکیاں دیتے رہے، لیکن حق اور سچ کی بات سامنے آ کر رہتی ہے۔ یہ مصدقہ ثبوت میرے پاس آئے ہیں، میں چاہوں گا کہ اس پر جو ہے وہ غیر جانبدارانہ تحقیقات جو ہے وہ کروائی جائیں۔ FIA اور نیب کو بھی میں کہوں گا کہ یہ مصدقہ ثبوتوں کی روشنی میں اپنی تحقیقات کو آگے بڑھائیں، اور جو 42 لوگ جو ہیں خاص طور پر جو NHA میں ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں ان کے خلاف بطور پاکستانی شہری سب سے پہلے تو میں اس پروگرام کی وساطت سے کہوں گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں اس کا خود نوٹس لیں۔ تو دوسری صورت یہ ہے کہ میں خود جو ہے یہ سارے کے سارے ان مصدقہ ثبوتوں کے ساتھ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس جاؤں گا کہ جناب مجھے ان 42 افراد جو ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں اور ان کن کن محکموں سے آئے ہیں ان کی جسٹیفیکیشن مجھے لا اینڈ جسٹس جو ہے وہ بتا دے، حکومت وقت بتا دے، اور یہ پھر معاملہ جو ہے وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی عدالت میں بھی جائے گا۔ پاکستانیوں یہ صرف ایک محکمے کی مثال ہے، ادارے ایسے نہیں ختم ہوتے، اداروں میں ایسا مافیا نہیں بیٹھا ہوتا کہ جناب کس طرح ادارے کام نہیں کر رہے۔ جب آپ 42 کے قریب لوگ جس میں سے یعنی بڑے گریڈ سے لے کر ممبر فائنانس سے لے کر دیگر تمام اہم عہدوں سے لے کر
کوک اور باورچی بھی آپ کو جو ہے وہ ڈیپوٹیشن پر چاہیے. کیا مزاق ہے اس قوم کے ساتھ. انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پاکستانیوں میں کچھ مزید مصدقہ ثبوتوں کے ساتھ آپ کے سامنے ہاؤسنگ کے حوالے سے جو اربوں روپے کا کانٹ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے لے کر آؤں گا. فی الحال انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ اجازت دیجیے. کوفہ مزاج شہر اقتدار سے فرخ نواز بھٹی کو ایک نئے اسکینڈل کے ساتھ، نئی سٹوری کے ساتھ آپ کے ساتھ آئیں گے. اللہ حافظ.